हमारे साथ आज मौजूद हैं जनाब चौधरी साहब जो कि इंटरिम सीईओ हैं ऑफ द मोबिलिंक बैंक एंड लेट्स फाइंड आउट एंड लेट्स टेक अ लुक एट व्हाट इज़ हैपनिंग स्पेशली व्हेन इट कम्स टू टेक्नोलॉजी एंड माइक्रो फाइनेंस। सो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मौजूदगी का। सबसे पहले मुझे बताइए कि राइट नाउ इफ़ यू लुक एट द इकोनॉमिक क्लाइमेट पीपल सीम टू बी वेरी डिजेक्टेड, ख़ास तौर पे अगर बोरोइंग की बात की जाए। ऐसा लग रहा है कि तमाम तर टूल्स जो लोगों को मैसर हैं उसके ऊपर अभाम भी है और उसकी तरफ जाने से वो कतराते भी हैं। आपके पास क्या स्पेंडिंग पैटर्न्स हैं? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया। आपका जो कंसर्न या क्वेश्चन जो है रिगार्डिंग के इकनॉमिक लैंडस्केप में जो बोरिंग का इस टाइम पे है, अनफॉर्चुनेटली क्योंकि इंटरेस्ट रेट्स काफ़ी हाई रहे हैं जी, और जितने कमर्शियल बैंक्स हैं वो इस टाइम पे बोरिंग बहुत एग्रेसिवली नहीं कर रहे थे। उसकी रीज़न ये है कि एक तो वो गवर्नमेंट को ज़्यादा लेंड कर रहे थे और उनकी प्रॉफिटेबिलिटी वहाँ से ज़्यादा आ रही तो उनको इतनी ज़रूरत नहीं थी। सेकेंडली जब इतने ज़्यादा हाई इंटरेस्ट रेट हो जाते हैं तो इसका मतलब है कि बिज़नेस इतना वायबल होना चाहिए या इतना प्रॉफिटेबल होना चाहिए कि वो उस इंटरेस्ट रेट को वापस कर सके बैंक्स को। तो इसलिए बैंक्स की जो रिस्क एपेटाइट है वो बहुत लो हो जाती है। लेकिन जो मोबिलिंक बैंक है जो हम माइक्रो फाइनेंस इंडस्ट्री में करते हैं काम, उसमें बेसिकली हम छोटे बोरर्स उनको केटर करते हैं जिसमें ज़्यादातर एग्रीकल्चर से रिलेटेड होते हैं, स्मॉल बिजनेसेस से रिलेटेड होते हैं या कोई ऐसे बिजनेसेस सेटअप करना चाह रहे हो जहाँ पे उनको वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है। ऐसा भी और एब्सोल्युटली राइट। लेकिन कल ही हम जैसे देखते हैं कि ऐलान हुआ है कि 2.5% अगेन आपका इंटरेस्ट रेट ड्रॉप किया गया है, द न्यू मॉनेटरी पॉलिसी, और जनवरी तक समझा जा रहा है कि मज़ीद इसमें कटौती आएगी। बट व्हाट आई एम पॉइंटिंग टूवर्ड्स इस कि चाहे छोटा बोरोवर हो या बड़ा बोरोवर हो, हमारे यहाँ बात ही की जा रही थी कि द मार्केट इज़ सीइंग अ स्टैगफ्लेशनरी पैटर्न, कि लोग इन्फ्लेशन भी बढ़ रही है, बोरोइंग कम है और हमारी ओवरऑल स्पेंडिंग भी कम हो चुकी है। क्या आप उम्मीद करते हैं कि आने वाले महीनों में, सालों में, जब पाकिस्तानी मईशत थोड़ी इस्तेहकाम पकड़ रही है, इसमें तब्दीली आएगी? जी 100%, क्योंकि आप देखें कि जिस तरह पिछले 6 महीनों में अगर आप इन्फ्लेशन का भी देखें वो भी नीचे आ रही है जी। अब आपने लास्ट देखा होगा तो रफली अराउंड 6.9 पे है और इसी तरह इंटरेस्ट रेट भी तकरीबन 600 बेसिस पॉइंट नीचे आ चुका है और हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अगले 2-3 महीने में थोड़ा सा और नीचे आएगा। तो जैसे ही इंटरेस्ट रेट नीचे आते हैं तो हमेशा से बिज़नेस एक्टिविटीज़ ज़्यादा होती हैं। जब बिज़नेस एक्टिविटीज़ ज़्यादा होती हैं तो सर्कुलेशन ऑफ मनी ज़्यादा रिवॉल्व करती है और थोड़ा सा इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स पे प्रेशर कम होता है और ऑब्वियसली वो एक हेल्प करती है इकनॉमिक एक्टिविटीज़ को स्टेबलाइज करने। एब्सोल्युटली। हारिस साहब, एक सवाल मेरे जहन में आ रहा था। मोबिलिंक बैंक की गुज़िश्ता कैंपेन को मैंने देखा जिसके अंदर आपने इनविजिबल हेयर की बात की, यानी जब हम पाकिस्तान के विरासत के क़वानीन को देखते हैं और यकीनन हम दीनी और शरई तौर पे भी देखें तो ख़वातीन का या घर में जो भी खातून वारिस है उसके हिस्सा बड़ा क्लियरली वाज़े किया हुआ है, लेकिन इसके बावजूद काफ़ी रुकावटें नज़र आती हैं। या तो ख़वातीन क्लेम नहीं करती, हिचकिचाहट है, या फिर ऐसा लगता है कि देयर इज़ सम गैप ओवर देयर। नंबर वन, व्हाई डिड मोबिलिंक बैंक पिक अप दिस पर्टिकुलर इशू, और आपके ख्याल में इस सिचुएशन का हल क्या है? वेयर आर द रोड ब्लॉक्स? ओके, अगर मैं आपको होलिस्टिकली बताऊँ ना तो मोबिलिंक बैंक और उसके शेयर होल्डर्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं वुमेन फाइनेंशियल सर्विसेज। ओके। एंड वाई वी बिलीव दैट, वो इसकी मेन रीज़न ये है कि जब हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं तो अनटिल अनलेस फाइनेंशली एम्पावर कोई भी औरत ना हो वो एम्पावरमेंट से थोड़ा सा दूर ही रहती है जी। तो मोबिलिंक बैंक का फोकस है कि जिस तरह के आपको पता होगा स्टैट्स में कि पाकिस्तान में जो जेंडर गैप है बैंकिंग अकाउंट्स में वो बहुत ज़्यादा है जी। तो रफली अराउंड 15% ख़वातीन हैं जिनके पास बैंकिंग अकाउंट्स हैं और अगर यही गैप हम देखें मेल हजरात में तो वो बहुत ज़्यादा है। वहाँ पे रफली अराउंड ग्लोबली फिर भी कम है लेकिन फिर भी 60-65% लोगों के बैंक अकाउंट्स हैं और उसकी मेन रीज़न ये है कि कभी भी हमारे यहाँ इस कल्चर में, सोसाइटी में इस चीज़ को प्रमोट नहीं किया गया। तो हम लोग जब फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात करते हैं औरतों के लिए थ्रू आवर बैंक, लेकिन फिर हम उस देखते हैं कि उनके क्या क्या चैलेंजेस भी हैं और किस तरीके से उनको सपोर्ट किया जा सकता है। इसी तरह इनहेरिटेंस की जब हमने ये कैंपेन स्टार्ट किया, जब ये आइडिया कंसीव किया तो हमने ये देखा कि इसको हम अपने बैंक के प्रोडक्ट के साथ किस तरह लिंक कर सकते हैं। और आइडिया यही था कि इनहेरिटेंस एक बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान में और बहुत ज़्यादा दूसरी कंट्रीज़ में भी है। इसका एक सोशल इम्पैक्ट भी है और एक कल्चरल इम्पैक्ट भी है।
تو اگر آپ دیکھا جائے تو پاکستان میں ہم نے کچھ اسٹڈی کی تو ہمیں پتہ چلا کہ لیس دین 5% لوگ ہیں جن کو رائٹ فل انہیریٹنس ملتی ہے. مرد اور خواتین یا صرف خواتین؟ صرف خواتین. صرف خواتین لیس کی دین بات کر رہے ہیں. 5%. اور اس کی مین ریزن یہ ہے کہ ہمارے ہاں کزن میرجز ہیں, ہمارے ہاں فیملیز میں یہ تصور کیا جاتا ہے کہ شاید انہیریٹنس میں کسی بیٹی یا بہن کا وہ رائٹ نہیں بنتا, جب اس کو شادی کر دی جاتی ہے تو اس کو سب کچھ دے دیا جاتا ہے, جو ایک قسم کا ایک ڈسکنیکٹ ہے. اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ہم لوگوں نے ایک اویئرنیس کیمپین بنائی, اور اس کو ہم نے اپنی ایپ جو ہماری جو ایپ ہے موبلنک بینک کی, اس کے اندر ہم نے اس کو پروڈکٹ سے لنک کیا, جی, جس کو میں آپ کو تھوڑا سا ایکسپلین کروں کہ وہاں پہ ایک انہیریٹنس کیلکولیٹر, ڈیجیٹل کیلکولیٹر جس کے اندر آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ ورثہ کا ٹوٹل نمبر کیا ہے, اثاثے کتنے ہیں, تو پھر آپ کو ایگزیکٹ اپنا انہیریٹنس پتہ چل جائے گا. لیکن مجھے بتائیں اس میں پھر ایک بڑی قدغن جو میرے ذہن میں آ رہی تھی کہ جہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ صرف 5% خواتین کو ان کی رائٹ فل انہیریٹنس ملتی ہے, یہ تخمینہ بھی لگانا کہ ان کی انہیریٹنس, ان کی جو وراثت ہے اس کی مجموعی مالیت کیا ہوگی, یہ انفارمیشن یہ خواتین کے پاس نہیں ہوتی. جی, اس لیے ہم لوگوں نے اس کو اپنے کیلکولیٹر میں لگایا کہ فار ایگزامپل اگر ایک گھر میں اس گھر والے کو تو پتہ ہوگا نا کہ ہماری ایسٹس کتنے ہیں یا ہمارا اثاثے کتنے ہیں. جی, اس کیلکولیٹر میں انڈر اسلامک شیئر کے مطابق آپ کو بتایا جا سکتا ہے کہ آپ کی رائٹ فل انہیریٹنس کتنی بنتی ہے. یعنی کچھ نہیں تو پرسنٹیجز میں بتایا جا سکتا ہے کہ اگر آپ کی ایک پراپرٹی ہے اور اگر آپ اس کو سیل آف کریں اور اس کی ایسٹیمیٹڈ ویلیو کچھ بھی ہے تو اس میں پھر آپ کو کتنے ملتے ہیں. اچھا, اور اس کی وجہ سے بیکاز دس از جسٹ دا بگننگ آف دیٹ کیمپین, کیا سٹوریز آپ تک سکسیس سٹوریز پہنچی, لوگوں کا کیا رد عمل تھا, کیا خواتین نے اس کا خیر مقدم کیا خاص طور پہ اس پرٹیکولر چیز کا, یا پہلی دفعہ کئی خواتین کو پتہ چلا ہوگا کہ دراصل ان کا رائٹ فل شیئر کیا ہے؟ اس کی ہمیں بہت زیادہ پذیرائی ہوئی ہے, ناٹ پاکستان میں بھی, پاکستان سے باہر بھی انفیکٹ. تو جہاں جہاں جب لوگوں نے اس کو دیکھا یا جب اس کو پتہ چلا تو اس ہماری کیمپین کو بہت زیادہ سراہا. اور ہمیں جب انیشیل جب ہمیں کہہ رہے تھے تو ہمیں شاید تھا کہ کوئی تھوڑا بہت بیک لیش آئے گا, کچھ لوگ شاید اس کو پازیٹیولی نہ لیں. لیکن اس کیمپین کے بعد نہ تو خواتین, انفیکٹ بہت سارے مردوں نے بھی اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا. انہوں نے کہا کہ شاید ہمیں بھی اتنی ڈیٹیلز نہیں پتہ تھے کہ کس طریقے سے ہوتی ہیں. تو اس کا بہت ہی پازیٹیو امپیکٹ آئی وڈ سے کہ آیا ہے. لیکن ایک اور چیز جو میرے ذہن میں آ رہی تھی کہ ہم جب بات کرتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کین بی این ایکولائزر, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا بھی انیشیٹو ہے بینکنگ آن ایکوالٹی, اور جس طرح آپ نے کہا تمام تر بینکس, تمام تر مائکرو فائنانس بینک اس بات پہ پرعزم ہیں کہ زیادہ سے زیادہ خواتین کو بینکنگ فیسلٹی یا بینکنگ نیٹ میں لایا جائے, ان کے لیے آسان کر دیا اپنے بینک اکاؤنٹس کو کھولنا, موبائل والیٹس ایٹسیٹرا, بہت ساری فیسلٹیز ہیں. لیکن اس میں جو ایک ڈرائیور حارث صاحب سمجھا جاتا ہے دیٹ از ٹیکنالوجی اینڈ دا ڈیوائسز اٹ سیلف. وہاں پہ بھی نمبرز بہت دے آر ویری ڈس اپوائنٹنگ کہ اگر ہم اوور آل سبسکرائبرز یا اوور آل موبائل سیل فون یوزرز کی بات کریں تو بہت کم تعداد میں خواتین کے پاس یہ ڈیوائس موجود ہے. ہاؤ ول بی اوور کم دیٹ چیلنج؟ یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, یہ ایک چیلنج ہے. اس کی ایک ریزن تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں کلچرلی یہ ہے کہ اگر ہم نے اسمارٹ فون لینا ہے تو ایک میل ممبر فیملی کا ہوتا ہے وہی لے لیتا ہے اور پھر وہ یوز کر لیتا ہے. جی, سو ہم لوگ کیا کریں, موبلنک ہماری جو سسٹر کنسرن ہے جاز, ہم ان کے ساتھ مل کے ابھی ہم نے ایک ایگریمنٹ کیا ہے جس میں سے ہم اسمارٹ فونز جو ہیں ایک پائلٹ پروگرام اسٹارٹ کیا, تقریباً رفلی 1000 اسمارٹ فونز ہم اپنے وومن بوررز جو عورتیں ہم سے لون لے لیے ان کو وہ دیا کریں گے, تاکہ اس اسمارٹ فون کو یوز کر کے اگر وہ کوئی بزنس ایکٹیویٹی یا اس ٹیکنالوجی کو یوز کر کے اگر ای ہیلتھ یا ای ایجوکیشن یوز کرنا چاہیں تو وہ کر سکیں. اس میں یس آپ کی بات صحیح کہ اس میں بھی تھوڑا سا گیپ ہے اور اس پہ کافی کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, آپ کا جو ایک لارجر ایم ہے کہ جیسے خواتین کے پاس بینکنگ اکاؤنٹس ہوں گے, وہ اپنے طریقے سے فائنینشلی امپاورڈ ہوں گی, تو مجھے بتائیں کہ وین دے بورو, وین دے اپلائی فار اے مائکرو فائنانس لون, وہ کن چیزوں میں زیادہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جانا پسند کرتی ہیں؟ اگر چھوٹا کاروبار سیٹ اپ کر رہی ہیں تو کاروبار میں کون سی خاص ایریاز میں ان کا انٹرسٹ ہے, اور مزید ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ جی, ابھی جو ہمارے جو میجر کسٹمرز ہیں, جن کو خواتین کسٹمرز ہیں جو اس لون کو لے کے انٹرپرینورشپ کی طرف جا رہی ہیں, ان میں وہ چھوٹے سیلون سیٹ اپ کر کے, چھوٹی ٹیلرنگ ہاؤس کر کے
اور انفیکٹ کچھ لوگوں نے کیٹرنگ بزنسز بھی گھر سے اسٹارٹ کیا ہے, ہوم شیفس زبردست, اور وہ بھی بہت سکسیزفل چل رہا ہے. اچھا حارث صاحب, اس میں آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی, جیوگرافک ذرا اسپریڈ کا بھی مجھے بتائیے, کیونکہ عام طور پہ ذہن میں یہ آتا ہے کہ اس طرح کی سروسز اور خاص طور پہ جب ہم موبائل والیٹس کی بات کریں, آن لائن ٹرانزیکشنز کی بات کریں, تو صرف اور صرف یہ محیط ہے ہمارے بڑے شہروں یعنی کراچی, لاہور, اسلام آباد, پشاور, کوئٹہ. لیکن کیا پیٹرنز آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کے دور دراز علاقے, چھوٹے شہر, چھوٹے ڈسٹرکٹس, کیا وہاں سے بھی آپ کو رسپانس مل رہا ہے؟ جی, میں آپ کو بتاؤں کہ یہ آئی تھنک یس اسلام آباد, لاہور, کراچی جو بڑے شہروں میں وہاں پہ ڈیفینیٹلی اس کا ہے, لیکن اگر آپ جائیں ملتان, بھاولپور, بھاول نگر, سکھر, ایون چترال, وہاں پہ بھی لٹریسی ریٹ کافی ہائی ہے, اور وہاں پہ بھی اسمارٹ فون کی پینٹریشن اور یہ اسمال بزنس اسپیشلی خواتین کے لیے بہت زیادہ وہاں پہ ہیں, ان کے لیے مواقع بھی ہیں اور وہ اس کو ایکچولی استعمال بھی کر رہے ہیں. زبردست, یہ ایک بہت ہی خوشائند تبدیلی ہے, اور یقیناً ہم چاہیں گے کہ یہ مومنٹم, جس طرح ابھی کیملا ہارس اپنی کیمپین میں کہہ رہی تھی کہ وی آر گیننگ مومنٹم, آئی تھنک دیٹس ٹرو فار اس ایز ویل. مجھے بڑا اچھا لگا تھا کہ جب وین شی ہیڈ بیکم وائس پریزیڈنٹ ایز ویل, تو انہوں نے کہا تھا کہ آئی مے بی دا فرسٹ بٹ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو بی دا لاسٹ, اور آج پتہ چلے گا کہ ول شی بیکم دا فرسٹ وومن پریزیڈنٹ آف US اور ناٹ. بہت بہت شکریہ حارث صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے.